جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सामिया खान लाउंज में जी आया नो खुश आमदीद। और वो कहते हैं ना, आज वो वाला टाइम है, सारे थे अगे अगे आ जाओ ताकि जो है दुआओं के वक्त को शेयर किया जा सके। और इस वीडियो को तो जितना फैला सकते हैं सदका जारिया समझ के फैलाया करें, क्योंकि सचमुच मुझे इसकी बहुत ब्लेसिंग्स मिलती हैं लोगों से, और आपको भी मिलेंगी। अगर आप इसमें मेरे हिस्सेदार बन जाओगे तो आपको भी मिलेंगी। अगर आप किसी से शेयर करोगे तो उसका सवाब आपको भी आएगा। यही तो अल्लाह पाक का कमाल है, उसने नेकी दर नेकी का सिलसिला जो है वो जोड़ा हुआ है आपस में। तो जो है दुआओं की साथ का वक्त हम एक आप लोगों से शेयर करते हैं। सबसे पहले तो मेरी दरख्वास्त है आप लोगों से, अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ये लाल घंटी का बटन है, इसको दबा दीजिए, ठीक है, ताकि आपका और मेरा ताल्लुक़ जो है वो ऐसे अटूट हो जाए और कोई हमारे दरमियान में हवा भी ना एंटर हो सके। दूसरा जो है, आपका फ़ीडबैक मेरे लिए लर्निंग है, बहुत इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि मैं आप लोगों से कहती हूँ ये इल्म है और मैंने इसको ऑब्ज़र्वेशंस के थ्रू ही सीखा है। तो आप जब मुझे फ़ीडबैक देंगे तो वो मेरी भी लर्निंग होगी डे टू डे की बेसिस पे जो है। दूसरा, ये जनरलाइज़ हम आपसे डिस्कस करते हैं, जनरलाइज़ इन्फॉर्मेशन होती है 12 सितारों की। पर्सनल रीडिंग अगर आप करवाना चाहते हैं, वो एक दफ़ा भी ज़िंदगी में काफ़ी होती है। ये वो नंबर है जिसके ऊपर आप फ़ोन करेंगे, ये राइट हैंड पे जो नंबर है, ये आपको और मुझे आपस में जोड़ सकता है। वरना माशाल्लाह माशाल्लाह बड़े-बड़े मॉन्स्टर्स मौजूद हैं। इस नंबर से आपको इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। अगर आप मिलना चाहें या टेलीफ़ोनिक राब्ता चाहें तो इस नंबर के थ्रू आपका मेरा राब्ता बहुत ईज़िली जुड़ सकता है। तो जो है बाकी मैं किसी टिकटॉक पे लोगों को बात नहीं करती, मैं किसी मैसेंजर पे नहीं हूँ। अल्लाह ताला उस इंसान को गर्क कर दे, वासिल जहन्नुम करे जो मेरे नाम पे लोगों को बेवकूफ़ बना रहा है या मेरा नंबर रेवड़ियों की तरह तकसीम कर रहा है। मेरे दिल से तो उस इंसान के लिए दुआ कैसे निकल सकती है। मैं तो, जो लोग अहले इल्म है, मैं तो उन्हें कहती हूँ कि लोगों के इमोशन से मत खेलिए। कोई मजबूर है तो वो आपसे मदद मांगने के लिए आया है ना। तो ये जो नए ज्वाइन करने वालों को हम पहले दुआ की साथ की साइंस समझा दें। ये मेरा आपके साथ रेज़ोल्यूशन है कि हमने आपको शिर्क के ज़ुमरे में नहीं जाने देना, ज़ईफ़ुल एतक़ादी में नहीं जाने देना आप लोगों को। तो इसलिए हर बारी मैं इस साइंस के ऊपर आप लोगों से ज़रूर बात करती हूँ, ताकि कोई भी आपको ये ना कह सके कि भई ये क्या कहानी है, क्योंकि हर वक्त दुआ का वक्त है। अल्लाह ताला शहरक के पास है, लेकिन याद रखिए बहुत सारी नमाज़ों को बहुत सारी नमाज़ों पे फ़जीलत है, बहुत सारी रातों को बहुत सारी रातों पे फ़जीलत है। इसी तरह सातों में भी कुछ सातें दिन की अफ़ज़ल होती हैं। आपको मैं बताऊँ तो 12 घंटों में 4 बारी गुज़रती हैं, 24 आवर्स में ये 8 बार 8 टाइम गुज़रती हैं। तो अल्लाह ताला आपको भी इनसे मुस्तफ़ इसलिए कहा जाता है, बड़े बुज़ुर्ग आपने कितना उनको कहते हुए सुना है कि जब मांगो खैर की दुआ मांगो, खैर का लफ्ज़ बोलो, कोई कबूलियत की घड़ी हो सकती है। ये वो घड़ियाँ जिनके बारे में हमारे बुज़ुर्ग हमें इन्फॉर्म करते हैं। उसके बाद जो है हम चलते हैं कि जी जो है साइंस क्या है। तो सूरज जो है एक ऐसा सितारा है आसमानी ज़ोडिएक का, जो कि हर 52 आवर्स के बाद 12 घरों का चक्कर पूरा करता है। एक ज़ाइचे के 12 घर होते हैं। 52 आवर्स के बाद ये जगह को बदल देता है, मतलब ये सवा 2 दिन भी होते हैं, ढाई भी होते हैं, कभी-कभी 3 दिन भी हो जाते हैं। तो जब ये सफ़र तय करता हुआ किसी हाउस में से फॉल होता है, किसी हाउस में इसकी पोजीशन वीक होती है, किसी में कुछ बेहतर होती है, जो सबसे इसकी बेस्ट पोजीशन होती है जब ये बुर्ज टॉरस, बुर्ज सौर के घर में पहुंचता है। तो यूँ समझे जब ये उस घर में पहुंचता है तो इसकी ओवरऑलिंग होती है, इसका फेशियल चाँद का मैनी पेडी, और इसको निखारा जाता है, संवारा जाता है, क्योंकि एग्ज़ॉल्टेड प्रोसेस जो है वो 2 आवर्स का होता है। और उस वक्त को जो मैं लॉजिक दे के कहती हूँ कि ये वो वक्त है जब दुआओं की कबूलियत का वक्त कहा जाता है।
جس طرح آپ نے سنا ہے جب ہم گرہنوں کے اوقات میں نمازیں ادا کرتے ہیں، ہمیں حکم ہے، سنت نبوی ہے اللہ کے حکم سے، نماز کسوف اور خسوف ادا کیجئے تاکہ سورج کا گرہن یا چاند کا گرہن ہمیں ہٹ نہ کر سکے۔ تو اسی طرح جب چاند کو سجایا سنوارا جاتا ہے دلہن کی طرح، تو وہ وقت جو ہے دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے۔ اور میرا جو آپ کے ساتھ ریزولوشن ہوتا ہے کہ یہ مجھے اللہ تعالیٰ جب تک زندگی دی ہے، ہر مہینے یہ 2 آورز کا ایک ٹائم ہوتا ہے۔ اب میں نے آپ سے شیئر کرنا ہے پاکستان کا جو مقامی وقت ہے۔ آپ نے اس کو گوگل سے ہیلپ لینی ہے اور بڑے آرام سے دنیا کے جس کونے میں بھی آپ ہیں، یہ جو ٹائم فریم میں آپ کو پاکستان کا بتاؤں گی، آپ نے اس کو اپنے اپنے ٹائم زون پہ ٹرانسفر کر لینا ہے، تو آپ اس سے اسی طرح مستفید ہو سکیں گے جس طرح میرے پاکستانی بہن بھائی اس سے فیض یاب ہو سکتے ہیں۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے جولائی کے مہینے میں یہ کچھ کمال رہا ہے کہ یہ ساتیں 2 باری آئی ہیں، یہ 2 باری آئی ہیں یہاں پہ، ٹھیک ہے۔ اور جو ہے اس جو ہے پہلے آئی تھی یہ آلموسٹ یہ 30 جون کو تھی، 30 جون کو تھی پہلی، اور اب یہ ہے 28 جولائی کو، ٹھیک ہے، 28 جولائی کو ہے، اور یہ میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں پاکستان کا مقامی وقت 28 کی تاریخ ہے، اور پاکستان کا مقامی وقت شروع ہوگا رات کے 1:45 بجے، یعنی 01:45 منٹ پہ شروع ہوگا، 45 پاسٹ 01 AM پہ یہ ٹائم شروع ہوگا، رات کا وقت ہے، بڑا خوبصورت وقت ہوتا ہے، اس میں آلموسٹ تہجد کے نوافل بھی آپ ادا کریں گے، کیونکہ یہ جہاں تک اس کا وقت 2 آورز ہے نا اس کے، تو یہ 1:45 پہ شروع ہوتا ہے 28 جولائی کی، ٹھیک ہے، اور ختم ہو جائے گا یہ جو ہے رات کے 3:28۔ انگلش میں بتا دوں 28 منٹ پاسٹ 3 AM، تو اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ یہ جو ہے یہ تہجد کے وقت کے جو نوافل ہیں وہ آپ اس میں ادا کر سکتے ہیں۔ پھر بتا دوں 28 جولائی کا دن 28 جولائی 1:45 AM پہ شروع ہوتا ہے اور 3:28 AM پہ ختم ہو جاتا ہے، تو یہ آلموسٹ 2 آورز ہیں، آپ اس کو ریوائنڈ کر کے ٹائم کو پھر سے سن سکتے ہیں، 2 آورز ہیں آپ کے پاس۔ پاکستان میں تو یہ تہجد کے نوافل آپ اس میں فور شور ادا کر سکتے ہیں، اور بڑا مبارک وقت ہوتا ہے، اس وقت میں تو کہا جاتا ہے مانگو اٹھو، جو مانگ سکتا ہے وہ میرے سے اس وقت میں مانگے، کہتے ہیں انکار ہی نہیں ہوتا آسمان کے جو ہے وہ 7 دروازے کھلے ہوئے ہوتے ہیں، اور جو کہنے والے کبھی کہا کرتے ہیں کہ 7ویں آسمان سے جو ہستیاں ہیں وہ پہلی اس پہ آ کے آپ کی دعائیں جو ہے نا وہ لے کے پہنچتی ہیں ٹاپو ٹاپ، تو ضرور مانگیے اور ہمارے لیے بھی مانگیے گا، کیونکہ میں آپ لوگوں کے ساتھ اگر یہ شیئر کرتی ہوں تو میں اتنی تو حقدار ہوں نا کہ چلیں اتنا مانگ دیں کہ اللہ پاک سامیہ خان کی زندگی میں آسانی دے دیں، اتنی آسانی بھی دے دیں کہ وہ ہر ہفتے ہمیں ہاروسکوپ دے سکیں اور ہر مہینے ہمیں دعاؤں کی ساتھ کا وقت دے سکیں، اور امن اور آسانی کی جب دعا ہے نا اس میں سب کچھ آ جائے گا، اور یہ جو آسانیاں بانٹنے کا کام میں آپ کے ساتھ کر رہی ہوں، اس کا تو ثواب مجھے آپ لوگ، آپ کی دعائیں، آپ کی بلیسنگز، آپ کا جو بے لوث پیار ہے، یہ اللہ کا مجھ پہ سب سے بڑا احسان ہے، یہ جو آپ کی بے لوث محبت ہے نا، یہ میرے رب کا میرے پہ بہت بڑا احسان ہے، تو میں کیسے ناشکری کر سکتی ہوں اللہ کی ذات کی۔ جاتے جاتے صرف یہی کہنا چاہوں گی کہ دعاؤں کے دائرے کار کو وسعت دے دیجئے، اللہ کی نظر میں محبوب ہونا چاہتے ہیں تو اللہ کی مخلوق کو بھی پیار کرنا شروع کر دیں، اور رب کی مخلوق صرف اشرف المخلوقات نہیں، اللہ کی پوری یونیورس ہے، اللہ کی یونیورس کی خیر مانگیں گے نا تو اپنی زندگی میں ستّے خیراں ہو جائے گی، تو دعاؤں کا دائرہ بڑھانا پڑے گا پلیز، یہ مجھے بھی اب آ کے سمجھ میں آئی ہے۔ اور جب ہم کہتے ہیں نا ہماری دعائیں کیوں قبول نہیں ہو رہی ہیں، تو
مجھے کیا پتہ چلا پڑھنے سے، ریسرچ سے، کہ ذرا سی بھی کدورت کسی کے لیے ہے یا غصہ ہے یا آپ کے اندر کوئی گرج ہے یا کوئی منافقت سے اگر آپ کام لے رہے ہیں، دعا پینڈلم بن جائے گی، آسمان پہ نہیں جائے گی۔ اسی لیے ہمیں حکم دیا گیا کہ رات کے وقت جب آپ سونے لگیں سب کو معاف کر کے سوئیں، کیا پتہ کل ہو نہ ہو، اور جو ہے وہ اللہ سے ضرور مانگ کے سوئیں کہ اللہ پاک آپ کی زندگیوں میں بھی آسانی کر دے، اور آپ کو یہ آسانیاں اللہ پاک تقسیم کرنے کی بھی توفیق اسی طرح دے دیں جس طرح اللہ نے آپ کو یہ آسانیاں آپ کے حصے میں دی ہوں۔ تو کوشش کیجئے لوگوں کا بازو بنیے، حقوق العباد کی معافی نہیں ہے، باقی عبادات یہ تو اللہ اور آپ کا معاملہ ہے، اس پہ وہ آپ کو شاید مارجن مل جائے، حقوق العباد پہ معافی نہیں ملے گی۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس گناہ میں شامل نہ کریں، ہم قسم سے کسی کی حق تلفی نہ ہو، اور پاکستان کے لیے ضرور دعا مانگیے گا، میرے لیے خصوصاً کہیے گا کہ اللہ پاک میری زندگی میں آسانی دے دیں۔ اب میں آپ سے اجازت لیتی ہوں، مس آپ لوگوں نے نہیں کرنا۔ پاکستان کا مقامی وقت ہے، دیس پردیس میں رہنے والے بھائی اس کو اپنے ٹائم زون پہ بہت ایزیلی ٹرانسفر کر سکتے ہیں۔ پاکستان میں آلموسٹ تہجد کا وقت ہے، یعنی 1 بج کے شروع ہوتا ہے، پھر میں بھول جاتی ہوں، 1 بج کے 45 منٹ پہ رات کو شروع ہوتا ہے، 28 شروع ہو چکی ہوگی نا، اور 3 بج کے 28 منٹ پہ ختم ہوتا ہے، 3 بج کے 28 منٹ پہ رات ہی میں ختم ہو جائے گا۔ اس کے بعد آپ جو ہے سو جائیے، پھر فجر کے لیے اٹھ جائیے گا الارم لگا کے۔ خیر اللہ آسانیاں فرمائیں اور آپ کو توفیق دے اور آپ کی دعاؤں کو ٹاپ و ٹاپ قبول فرما لیں۔ اسی کے ساتھ دیجیے سامیہ خان کو سامیہ خان لاؤنج سے اجازت۔ اللہ پاک آپ سب کے حامی و ناصر ہوں، اللہ آپ سب کے مددگار ہوں۔ فی امان اللہ۔ تھینک یو۔